انہیں میں تعارف کر دوں، یہ ہے عبد العلی ابن سخی لالہ کا بڑا بیٹا، نام ہے اس کا محمد وحید، اور یہ ہے عبد العلی ابن سخی لالہ کا بڑا بھائی عاطف خیر محمد. میرے تعارف کا ضرورت تو ہے نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبد العلی ابن سخی لالہ نامی شخص جس نے توہین رسالت کی تھی بمورخہ 11/9/2024، جس سے تمام امت مسلمہ کا دل آزاری اور ان کے جذبات کو تیز پہنچا. عبدالعلی ان کے سخی لالا نے جو توہین رسالت کی تھی، میں بحثت نزدیکوں کے سربراہ اور تمام نزدیکوں کے طرف سے یہ اظہار کرتے ہیں اور ان کے شدید الفاظ میں سخت مذمت کرتے ہیں. عبدالعلی ان کے سخی لالا نے جو توہین رسالت کی تھی، یہ ان کا ذاتی پین تھا. ان الفاظ سے عبدالعلی ان کے سخی لالا کے خاندان اور نزدیکوں کا کوئی تعلق نہیں تھا، کیونکہ اس نے توہین رسالت کی تھی، تو لہذا ہمارے اہل و حیال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ناموس پر قربان کرتے ہیں. میں بذات خود نزدیکوں کے سربراہ اور تمام نزدیکوں کے معتبرین اور علماء کرام خوش حواس میں یہ بیان میڈیا پر ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں کہ بحثت حری کو عبدالعلی ان کے سخی لالا کے کسی قسم کے پیروی نہیں کریں گے، اور ہمارے قوم قبیل کے ساتھ عبدالعلی اور بے سخی لالا کے خاندان بھی موجود ہے، جس نے ان کا بھائی بور محمد اور خیر محمد اور ان کے بیٹے محمد ولی اور محمد عثمان بھی پریس کانفرنس میں موجود ہے. عبدالعلی اور بے سخی لالا کے بڑے بھائی بور محمد، خیر محمد اور بیٹے محمد ولی اور محمد عثمان کا بیان میڈیا پر ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں کہ سید خان ہمارے طرف سے اور نرزی قبیلے کی طرف سے فی سبیل اللہ معاف ہے. لہذا اس پریس کانفرنس کے ذریعے